أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على اشرف الأنبياء وامام المرسلين. نبین محمد وََََََََََََََََََََََ عل ہن و صحبِ بسنته و يوم الدين المدين بعد برادران اسلام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے برکت کے حاصل کرنے کے جو ذرائع اور وسائل ہوتے ہیں ان کا تذکرہ کیا ان کی طرف اشارہ کیا اور آج ہم اپنے معاشرے میں لوگوں کو دیکھتے ہیں کہ حصوں برکت کے لیے پتہ نہیں کن کن جگہوں پر بھٹکتے ہیں اور کن کن چیزوں میں عقیدہ رکھتے ہیں ہم نے مشاہدہ کیا کبھی کسی پیر سے برکت حاصل کرنے کی کوشش کی کبھی کسی پتھر سے کبھی درخت سے کبھی مٹی سے مختلف چیزیں معاشرے میں رائج قرآن اور حدیث میں برکت کیسے حاصل ہوتی ہے طریقہ کیا ہونا چاہیے اشارہ کیا گیا میں اسی موضوع پر کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا سب سے پہلی چیز امی یہ معلوم ہونی چاہیے کہ برکت حاصل ہوتی ہے رب العالمین کے ذات سے اللہ کے علاوہ کسی اور سے برکت کا وصول ناممکن ہے برکت نہیں دے سکتا برکت عطا نہیں کر سکتا اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید میں جہاں بھی برکت کا لفظ آیا ہے اس کو اللہ نے اپنی ذات کی طرف منصوب کیا ہے قرآن مجید کی آیت ہے قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكَ تُعْتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاء وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِنْ مَنْ تَشَاء وَتُعِزُ مَنْ تَشَاء وَتُضِيلُ مَنْ تَشَاء بِيَدِكَ الْخَيْرِ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ کہ اللہ تو ہی ہے جس کو چاہتا ہے بادشاہت ادا کرتا ہے اور جس سے چاہتا ہے بادشاہت چھین لیتا ہے جس کو چاہتا ہے عزت سے نوازتا ہے جس کو چاہتا ہے ولیم کرتا ہے بی کل خیر خیر برکت تیرے ہی ہاتھ میں تو گویا کہ ساری برکتیں سارے خیرات اور سارے حسنات اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں کسی اور کے ہاتھ میں یہ برکت یہ خیر نہیں پایا جاتا وہ اکیلا ہے جس کے ہاتھ میں برکت ہے اور نبی علیہ السلام کے حدیث ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا آدم علیہ السلام کو بنایا تو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو ندا دی آواز دی کہ آدم آدم علیہ السلام اللہ کی پکار کا جواب دیتے ہیں جواب دینے کا جو طریقہ ہے جو انداز ہے نبی علیہ اللہ نے اس کو نقل کیا اور فرمایا کہا کہ, لبائک و والخیر فی یدائک کہ اللہ میں حاضر ہوں میں تیری پکار کا جواب دے رہا ہوں اور سارا خیر ساری اچھائیاں ساری بھلائیاں سارے برکات اے اللہ تیرے دو دو ہاتھوں میں سارے خیر تیرے پاس ہے تیرے علاوہ کسی اور کے پاس یہ خیر یہ برکت یہ اچھائیاں نہیں پائی جاتی تو آدم علیہ السلام نے جواب دیا تو رب العالمین نے فرمایا اخرچ بہ یہ آدم جہنم میں جانے والے لوگوں کو الگ کرو نکالو آدم علیہ السلام نے سوال کیا پوچھا کہ اللہ کیسے الگ کرو کیسے جدا کرو تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا منکلی الف تس آمیہ وہ تسین نفسن کہ ہر ہزار میں سے نو سو ننانوے لوگوں کو جہنم میں داخل کرنے کے لیے الگ کرو ایک ہزار میں سے نو سو ننانوے لوگ جہنم میں جائیں گے اور ایک آدمی جنت میں داخل یہ جو حدیث ہے اس حدیث سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ خیر برکت اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھوں میں ایک اور حدیث ہے نبی علیہ السلام تھی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام سفر میں تھے جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ نو کے روایت ہے کہ پانی ختم ہو گیا پانی کی تلاش میں ہے پینے کے لیے پانی نہیں ہے وضو کے لیے پانی نہیں اور جانور بھی پیاس سے تڑپ رہے ہیں مر رہے ہیں صحابہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے پانی کی شکایت کرنے لگے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہا کہ کیا کسی کے پاس ایک لوٹا یا لوٹے میں کچھ پانی ہے صحابہ نے تلے بسیار کے بعد ایک لوٹے میں پانی حاضر کیا اللہ کے نبی علیہ السلام اپنی انگلیاں اس پیالے میں داخل کرتے ہیں اس کے بعد آپ نے اپنی انگلیاں اٹھائی تو اللہ کے نبی علیہ السلام کی انگلیوں سے پانی بہ رہا تھا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہا اس وقت کہ اس پانی کو جمع کر لو اکٹھا کر لو اس کے بعد آپ نے برمایا ولبرکت من اللہ کہ سارے خیر ساری برکت جو حاصل ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے حاصل ہوتی اللہ ہی برکت دینے والا ہے اللہ ہی برکت عطا کرنے والا ہے تو اللہ کے نبی علیہ وسلم کی انگلیوں سے جو پانی نکل رہا تھا اس کو صحابہ نے جمع کیا حاصل کیا لیکن اللہ کے نبی علیہ اللہ سلام نے صحابہ کہی یہ سمجھ نہ لے کہ یہ برکت میرے ذریعے حاصل ہوئی ہے صحابہ نے اس کی سوچ کے نبی کرتے ہوئے نبی علیہ السلام, علیہ السلام نے صحابہ سے فرمایا کہا والبرکت من اللہ کہ یہ جو برکت میرے انگلیوں سے نکل رہی ہے یہ برکت دینے والا اللہ تعالیٰ ہے اللہ نے یہ برکت عطا کی ہے یہ خیر اس کی طرف سے حاصل ہوا ہے میرے دوستو یہ عقیدہ رکھنا کہ کوئی انسان اپنے تصرف کے ذریعے کسی کو برکت عطا کر سکتا ہے سراسر احمقانہ عقیدہ ہے جانیت کیا عقیدہ ہے کسی پتھر میں کوئی خیر نہیں پایا جاتا جب تک اللہ اس میں برکت عطا نہ کرے کسی جگہ میں کوئی برکت نہیں پائے جاتی جب تک اللہ اس میں برکت نہ ڈال دے کسی شخصیت میں کوئی برکت نہیں پائی جائے گی جب تک اللہ اپنی طرف سے برکت عطا نہ کر دے لہذا ساری نعمتیں سارے خیرات آپ قرآن کا مطالعہ کرتے جائیے کہ اگر کسی کی طرف منسوخ ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف اللہ برکت عطا کرنے والا اللہ ساری نعمتیں انسانوں کو دینے والا ہے تو انسان کو برکت حاصل کرنے کے لیے نعمتیں پانے کے لیے اگر کسی ذات کی طرف رجوع کرنا ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی طرف ہے لہذا قرآن میں جہاں بھی برکت کا لفظ آیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی ذات کی طرف منصوب کیا کسی انسان کی طرف منصوب کیا نعمتوں کا تذکرہ آیا تو اللہ نے اپنی ذات کی طرف منصوب کیا بارش کا تذکرہ آیا تو اللہ نے اپنی ذات کی طرف منصوب کیا موت و حیات کا ذکر آیا تو اللہ نے اپنی ذات کی طرف منسوخ کیا بیماری شفا کا ذکر آیا تو اللہ نے اپنی ذات کی طرف منسوخ کیا گویا کہ ہر طرح کا خیب ہر طرح کی نعمت ہر طرح کی اچھائی ہر طرح کی بیماری موت و حیات کا اگر کوئی حقیقی مالک ہے تو وہ اللہ تعالیٰ ہے اسی کی طرف سے انسان کو ملا کرتی ہیں یہ ساری چیزیں تو اس کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو رجوع کرنا چاہیے رب العالمین کی طرف یہ برکتیں حاصل کیسی ہوتی اور یہ برکتیں اللہ تعالیٰ نے کن چیزوں میں رکھی ہیں قرآن اور حدیث کا مطالعہ کریں گے تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بسا اوقات اللہ تعالیٰ برکت عطا کرتا ہے کس ذریعے سے اقوال کے ذریعے سے انسان کچھ اقوال اپنی زبان سے ادا کرتا ہے تو اللہ اس کی زندگی میں برکت عطا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے کچھ شخصیات کے ذریعے برکت عطا کیا اور اللہ تعالیٰ نے کچھ جگہوں پر اپنی برکت کی چیزیں نازل فرمائیں اللہ تعالیٰ کچھ اوقات کچھ زمانے میں برکت کی چیزیں اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں تو یہ کیا اقوال ہے کیا حیات ہے کیا جگہ ہے اور وہ کون سی چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے برکت کا ذریعہ بنایا ہے انشاءاللہ اگلے درس میں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو زندہ رکھے تو صحیح عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور جو بدعقیدگی پائی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو دور کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ خیر و برکت ہماری زندگیوں میں ادا فرمائے اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھے تو اللہ تعالیٰ خاتمہ دے تو ایمان پر ہمارا خاتمہ فرمائے جنت میں جگہ دے جہنم و قبر کے عذاب سے بچائے آمین واخا دعوانا الحمدللہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ